कि रेलवे फाटक, सैकड़ों लोग, गाड़ियों की लंबी कतारें, हर कोई जल्दी में था। लेकिन अचानक अचानक दूर से ट्रेन की रोशनी दिखाई देती है। लेकिन फाटक अभी तक जो है ना खुला नहीं होता, जो रेलवे स्टेशन का। चंद लम्हों के लिए दिल में एक सवाल पैदा हुआ, अगर हमें किसी जो है ना पॉसिबल मुमकिन ख़तरे का एहसास हो जाए, ठीक है, तो क्या हमें खामोश रहना चाहिए, या इस्लाम हमें दूसरों की जान की हिफाजत का भी हुक्म देता है। आज की कहानी किसी एक जो है ना एक शहर या एक शख्स के लिए नहीं है, ये हर उस लम्हे की कहानी है जब इंसान के पास सिर्फ चंद सेकंड होते हैं, सिर्फ चंद सेकंड, और उन्हीं चंद सेकंड में उसका किरदार पहचाना जाता है। इस्लाम सिर्फ अपनी जान बचाने का दीन नहीं है, ठीक है, ये दूसरों की जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत का भी दीन है। कुरान करीम में इंसानी जान को इतनी अजीम जो है ना कदर दी गई है कि एक जो है कह लो कि बेगुनाह जान को बचाना गोया पूरी इंसानियत को बचाने के बराबर करार दिया गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुसलमानों को खैर ख्वाही, रहम और दूसरों को नुकसान से बचाने की जो है ना तालीम दी। आज हम एक ऐसे मंज़र से सबक सीखेंगे जहाँ असल सवाल ये नहीं कि वहाँ क्या हुआ, बल्कि ये है कि अगर कल ऐसी किसी सूरत हम जो है ना ऐसी किसी सूरत हाल में हो तो हमारा किरदार क्या होना चाहिए। सड़क पर शोर था, हर तरफ गाड़ियाँ थीं, कुछ लोग मोटरसाइकिल पर, कुछ कारों पे और कुछ पैदल। हर किसी को अपनी मंजिल तक जो है ना जल्दी पहुंचना था। उसी दौरान कुछ लोगों ने शायद ख़तरा महसूस किया, कुछ ने नहीं, और हम जो है ना हम नहीं जानते उस वक़्त वहाँ ज़िम्मेदार अमला कहाँ था या हालात क्या थे। इसलिए किसी पर इल्ज़ाम लगाना दुरुस्त नहीं, लेकिन एक सवाल ज़रूर पैदा होता है, अगर हमें किसी मुमकिन ख़तरे का एहसास हो तो क्या हमारी भी कोई ज़िम्मेदारी बनती है कि नहीं। इस्लाम हमें सिर्फ तमाशाई बनने की तालीम नहीं देता, बल्कि जहाँ पे भी पॉसिबल हो, ठीक है, वहाँ पे हिकमत के साथ नुकसान को रोकने की तलकीन करता है इस्लाम, ठीक है, कि स्ट्रेटजी को किस तरह से अपनाना है, वो हिकमत को, ठीक है, और किस तरह से जो है ना उसको नुकसान को जो है ना किस तरह से हमने ख़त्म करना, कम करना। कुरान मजीद हमें बार बार याद दिलाता है कि नेकी और तकवा के कामों में एक दूसरे की मदद करो और गुनाह और ज़्यादती की कामों में ताउन ना करो। ये असूल सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं, ये हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर भी लागू होता है। अगर कोई रास्ता ख़तरनाक हो, अगर किसी को हर वक्त ख़बरदार किया जा सकता हो, अगर किसी की जान बचाने का जायज़ और को हर वक्त ख़बरदार किया जा सकता हो, अगर किसी की जान बचाने का जायज़ और महफूज तरीका मौजूद हो, तो एक मुसलमान उससे बेपरवाह नहीं रहता। अलबत्ता इस्लाम ये भी सिखाता है कि ख़ुद को बिला वजह ख़तरे में डालना दुरुस्त नहीं। दनाई, एहतियात और ज़िम्मेदार जो है ना इदारों को इत्तला देना, ये भी इस्लामी ज़िम्मेदारी का हिस्सा है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, आप एक भीड़ में खड़े हैं, हर शख्स यही सोच रहा है कोई और देख लेगा, कोई और आवाज़ दे देगा, कोई और रोक लेगा, और अक्सर हादसे इसी सोच से जन्म लेते हैं। इस्लाम हमें ये तालीम नहीं देता कि ज़िम्मेदारी हमेशा दूसरों पर डाल दी जाए।
رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان مسلمان کا خیر خواہ ہے. خیر خواہی صرف نصیحت کا نام نہیں، بلکہ جہاں پاسبل ہو، جہاں پہ بھی لوگوں کو نقصان سے بچانے کی کوشش بھی خیر خواہی ہے. لیکن یہ کوشش ہمیں حکمت، قانون اور اپنی حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے نا ہونی چاہیے. اگر کسی خطرناک صورتحال میں خود جو ہے نا مداخلت کرنا محفوظ نہ ہو تو فوراً متعلقہ جو ہے نا حکام یا ذمہ دار افراد کو اطلاع دینا بھی ہماری ایک ذمہ داری ہے. اسلام میں راستے کا بھی حق ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راستے سے تکلیف دینے والی چیز ہٹا دینا بھی صدقہ ہے. ذرا سوچیں اگر راستے سے ایک چھوٹا سا پتھر ہٹانا بھی صدقہ ہے. ٹھیک ہے، ایک چھوٹا سا پتھر ہٹانا بھی کہہ لو کہ اگر ہم راستے میں جا رہے ہیں اور کوئی پتھر گرا ہوا ہے تو وہاں سے ہٹانا بھی صدقہ ہے. ٹھیک ہے، تو کسی انسان کو ممکنہ خطرے سے خبردار کرنا، ٹھیک ہے، کتنی بڑی نیکی ہو سکتی ہے. ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر صورتحال مختلف ہوتی ہے. کبھی ایک آواز کافی ہوتی ہے، صرف ایک آواز. کبھی صرف پولیس، ریلوے یا متعلقہ ادارے کو اطلاع دینا درست راستہ ہوتا ہے. اور کبھی صرف چند لمحوں کی احتیاط بڑی مصیبت کو ٹال سکتی ہے. زندگی میں کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں جو صرف چند سیکنڈ کے ہوتے ہیں، لیکن انہی چند سیکنڈ میں، صرف ان چند سیکنڈ میں انسان کا کردار سامنے آ جاتا ہے. اسی جو ہے نا دن ریلوے پھاٹک پر موجود ہر شخص اپنی منزل کی فکر میں تھا. ٹھیک ہے، لیکن اسلام میں ایک مختلف جو ہے نا سوچ ہمیں دیتا ہے. صرف یہ نہ سوچو کہ میں محفوظ ہوں، یہ بھی سوچو، ٹھیک ہے، یہ بھی سوچو کہ کیا میرے آس پاس کے لوگ بھی محفوظ ہیں. یہی احساس ایک حقیقی مسلمان کی پہچان ہے. کیونکہ اسلام صرف اپنی جان کی فکر نہیں سکھاتا بلکہ دوسروں کی سلامتی کی بھی فکر سکھاتا ہے. اور اگر کبھی ایسا موقع آئے تو جذبات میں نہیں بلکہ حکمت، احتیاط اور ذمہ داری کے ساتھ عمل کرنا چاہیے. حکمت، احتیاط اور ذمہ داری کے ساتھ عمل کرنا چاہیے. آج کی اس جو ہے نا ڈاکیومنٹری کا مقصد کسی ایک واقعے کا فیصلہ کرنا نہیں تھا بلکہ ایک اصول یاد دلانا تھا. اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ دوسروں کی جان، مال اور عزت کا احترام کریں. جہاں پاسبل ہو لوگوں کو خطرے سے بچائیں. جہاں خود مداخلت محفوظ نہ ہو، ٹھیک ہے، وہاں ذمہ دار اداروں کو فوراً اطلاع کر دیں. ٹھیک ہے، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں، ٹھیک ہے، کہ جلد بازی کبھی کبھی زندگی بھر کا پچھتاوا بن سکتی ہے. اور یہ بھی سکھائیں کہ ایک سچا مسلمان صرف اپنے لیے نہیں جیتا بلکہ دوسروں کی سلامتی اور بھلائی کی بھی فکر کرتا ہے. شاید آپ کی ایک جو نا بر وقت آواز، ایک صحیح فیصلہ یا ایک ذمہ دار قدم کسی کی زندگی بچانے کا ذریعہ بن جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں حکمت، ذمہ داری، رحم اور صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گائز اپنے یوٹیوب چینل کے انٹرو کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. جی بس الحمدللہ جتنے میں ویڈیوز انفارمیٹیو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، آج آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا ایکسپیرینس شیئر کیا کس طرح سے جو ہے نا ایک کہہ لو کہ ایک پیٹریٹزم، سٹیزن، ٹھیک ہے، اس کی بات شیئر کی. اگر آپ کو آج کا میرا کنٹینٹ اچھا لگا تو میں جتنے بھی کنٹیکٹ نمبر سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.